خطبہ نمبر 180، آپ علیہ السلام کے خطبے کا ایک حصہ، اپنے نافرمان اصحاب کی مذمت میں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں ان امور پر جو گزر گئے اور ان افعال پر جو اس نے مقدر کر دیے، اور اپنے تمہارے ساتھ مبتلا ہونے پر بھی۔ اے وہ گروہ جسے میں حکم دیتا ہوں تو اطاعت نہیں کرتا ہے، اور آواز دیتا ہوں تو لبیک نہیں کہتا ہے۔ I praise Allah for whatever matter He ordained and whatever action He destines and for my trial with you, a group of people who do not obey when I order and do not respond when I call you۔ تمہیں مہلت دے دی جاتی ہے تو خوب باتیں بناتے ہو، اور جنگ میں شامل کر دیا جاتا ہے تو بزدلی کا مظاہرہ کرتے ہو۔ لوگ کسی امام پر اجتماع کرتے ہیں تو اعتراضات کرتے ہو، اور گھیر کر مقابلے کی طرف لائے جاتے ہو تو فرار اختیار کر لیتے ہو۔ If you are at ease you engage in conceited conversation, but if you are faced with battle you show weakness. If people agree on one imam you taunt each other. If you are faced with an arduous matter you turn away from it۔ تمہارے دشمنوں کا برا ہو، آخر تم میری نصرت اور اپنے حق کے لیے جہاد میں کس چیز کا انتظار کر رہے ہو، موت کا یا ذلت کا؟ خدا کی قسم، اگر میرا دن آ گیا جو بہرحال آنے والا ہے، تو میرے اور تمہارے درمیان اس حال میں جدائی ہوگی کہ میں تمہاری صحبت سے دل برداشتہ ہوں گا اور تمہاری موجودگی سے کسی کثرت کا احساس نہ کروں گا۔ خدا تمہارا بھلا کرے، کیا تمہارے پاس کوئی دین نہیں ہے جو تمہیں متحد کر سکے، اور نہ کوئی غیرت ہے جو تمہیں آمادہ کر سکے؟ کیا یہ بات حیرت انگیز نہیں ہے کہ معاویہ اپنے ظالم اور بدکار ساتھیوں کو آواز دیتا ہے تو کسی امداد اور عطا کے بغیر بھی اس کی اطاعت کر لیتے ہیں؟ May others have no father, woe to your enemy. What are you waiting for in the matter of your assistance and for fighting for your rights? For you there is either death or disgrace. By Allah, if my day of death comes, and it is sure to come, it will cause separation between me and you. Although I am sick of your company and feel lonely with you, may Allah deal with you. Is there no religion which may unite you nor sense of shamefulness that may sharpen you? Is it not strange that Ma'aviyah calls out to some rude low people and they follow him without any support or grant? اور میں تم کو دعوت دیتا ہوں اور تم سے عطیے کا وعدہ بھی کرتا ہوں تو تم مجھ سے الگ ہو جاتے ہو اور میری مخالفت کرتے ہو، حالانکہ اب تم ہی اسلام کا ترکہ اور اس کے باقی ماندہ افراد ہو۔ افسوس کہ تمہاری طرف نہ میری رضامندی کی کوئی بات ایسی آتی ہے جس سے تم راضی ہو جاؤ، اور نہ میری ناراضگی کا کوئی مسئلہ ایسا آتا ہے جس سے تم بھی ناراض ہو جاؤ۔ اب تو میرے لیے محبوب ترین شے جس سے میں ملنا چاہتا ہوں صرف موت ہی ہے۔ میں نے تمہیں کتاب خدا کی تعلیم دی، تمہارے سامنے کھلے ہوئے دلائل پیش کیے جسے تم نہیں پہچانتے تھے، اسے پہچانوایا، اور جسے تم تھوک دیا کرتے تھے اسے خوشگوار بنایا۔ But when I call you, although you are the successors of Islam and their worthy survivors of the people, with support and distributed grants you scatter away from me and oppose me. Truly, there is nothing between me to you which I like and you also like it, on with which I am angry and you may also unite against it. What I love most is death. I have taught you the Quran, clarified to you arguments, apprised you of what you were ignorant and made you swallow what you were spitting out. مگر یہ سب اس وقت کارآمد ہے جب اندھے کو کچھ دکھائی دے اور سوتا ہوا بیدار ہو جائے۔ وہ قوم جہالت سے کس قدر قریب ہے جس کا قائد معاویہ ہو اور اس کا ادب سکھانے والا نابغہ کا بیٹا ہو۔ Even a blind man would have been able to see, and he who was sleeping would have been awakened. How ignorant of Allah is their leader Ma'aviyah and their instructor Ibn Abi Gar.